السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رجال الغیب کے ضمن میں ہم نے حضرت خضر علیہ السلام کی بزرگان دین سے ملاقاتوں کو ڈسکس کی، اب یہ سلسلہ جاری ہے۔ اس ضمن میں آج جس ملاقات کو میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، جو حنبلی مکتبہ فکر جن کی مرہون منت ہے، جن کی وجہ سے وہ حنبلی مکتبہ فکر کہلاتی ہے، امام احمد ابن حنبل، ان کا ایک واقعہ جامع کرامات اولیاء میں جلد نمبر 2 میں آتا ہے کہ امام احمد ابن حنبل ایک دفعہ اپنی مسند پر جلوہ افروز تھے کہ آپ کے ہاں ارد گرد ادھر علماء کا حلقہ بھی تھا۔ ایک اجنبی شخص مجلس میں آیا اور پوچھا کہ احمد ابن حنبل کون ہے، تو حضرت نے فرمایا میں ہوں، فرمائیے آپ کو کیا کام ہے۔ اس شخص نے بتایا کہ میں 900 میل سے چل کر آیا ہوں، مجھے بیابانوں اور دریاؤں سے گزرنا پڑا، مجھے ایک شخص ملا، وہ مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ تم امام احمد ابن حنبل کو جانتے ہو، کبھی ان سے ملاقات ہوئی ہے؟ میں نے جواب دیا میں تو انہیں نہیں جانتا۔ اس نے کہا تم بغداد شہر میں جا کر ان کا پتہ کرو، ان سے ملاقات ہو تو کہنا کہ خضر آپ کو سلام کہتے ہیں اور پیغام دیتے ہیں کہ آسمان و کمالک اللہ ہے، عرش کا مالک اللہ ہے، سیاہ و سفید کا مالک اللہ ہے، وہ آپ سے راضی ہے، تمام ملائکہ آپ سے خوش ہیں، اللہ کے راضی اور فرشتوں کے خوش ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے خلق قرآن کے مسئلے پر نہایت استقامت دکھائی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ ہوتے ہیں بھائی اللہ والے لوگ، یہ اولیاء اللہ ہیں کہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، یہ پھر استقامت ہوتے ہیں، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والے لوگ ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ایمان بھی لاتے ہیں اور عمل الصالح بھی کرتے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو جنتوں کے حقدار ہیں، کیونکہ وہ اعدت للمتقین، وہ تیار کی گئی ہے تقوی والوں کے۔ اور بھی بزرگان دین کے واقعات آتے ہیں، مثال کے طور پہ حضرت نظامی گنجوئی رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے عالم تھے، شاعر تھے، مورخ تھے، آپ نے مشہور کتاب لکھی ہے سکندر نامہ، اس میں حضرت خضر علیہ السلام کی نہ صرف آپ نے زیارت کا ذکر کیا ہے بلکہ ان سے تعلیم حاصل کرنے کے بارے میں بھی وہ فرماتے ہیں کہ مجھے خضر علیہ السلام کل رات پڑھا رہے تھے، مرا خضر تعلیم گردوش بود۔ حضرت نظامی گنجوئی اپنے دور کے بہت بڑے عالم دین بھی تھے، ان کی تصانیف اسرار الہیہ کا خزینہ ہے، سکندر نامہ تو بہت ہی خوبصورت ان کی تصنیف ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے گوشہ نشین رہنے کے باوجود سکندر نامہ لکھا، جس میں بادشاہوں کی تاریخ بھی ہے اور جنگی مہمات بھی ہیں اور مورکا آرائیاں بھی ہیں، اور ان کو علم کیمیا کے ساتھ ساتھ سیمیا اور ہیمیا بھی، اس میں بھی مہارت تھی، اور ایک گوشے میں بیٹھے تھے اور اللہ کے حکم سے ان کو دنیا کے حالات جو ہے وہ معلوم ہوتے تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام نہ صرف ان کے استاد تھے بلکہ ان کے پاس آتے آپ کی تنہائیوں میں رفیق بھی ہوتے اور سارے جہاں کی حالات اور سے باخبر بھی رکھتے تھے، تو ان کے متعلق جو لطائف اشرفی میں ایک بہت بڑی عمدہ گفتگو آئی ہے، بہرحال کچھ کتابوں کے میں آپ کو مختصر حوالے دے رہا ہوں کہ آپ میں سے جن لوگوں کو مطالعے کا شوق ہے پھر وہ کتابیں پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح حضرت احمد بن علوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کا تذکرۃ الاولیاء میں شیخ فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام احمد بن علوی کی مجالس میں اکثر آیا کرتے تھے اور دیر تک راز و نیاز کی باتیں کرتے رہتے۔ آپ کے ایک مرید تھے عوض باخ مختار، انہیں حضرت خضر سے ملنے کا بڑا شوق تھا، ایک دن عرض کی کہ حضور مجھے بھی حضرت خضر سے ملوا دیں، آپ نے فرمایا کہ بھائی تم ان سے مل تو لوگے مگر وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتے اور پرواہ بھی نہیں کرتے۔ ایک دن با مختار ایک بیابان جنگل میں جا رہے تھے، آپ نے دیکھا کہ ایک شخص بدونی لباس میں دیہاتی وضع قدہ میں آپ کے سامنے آ گیا، آپ انہیں پہچان نہ سکے،
جب وہ ذرا دور ہو گیا تو اس شخص نے پلٹ کر کہا، تمہارا کام ہو جائے گا، میں خضر ہوں، اپنے مرشد شیخ احمد کو میرا سلام کہہ دینا۔ یہ سن کر عوض نے کہا، ذرا رکیے، میں آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت خضر نے کہا، تمہیں اپنے مرشد کی بات یاد نہیں رہی، یہ کہہ کر غائب ہو گئے۔ تو اس طرح ایک واقعہ جو ہے تذکرۃ الاولیاء میں حضرت احمد بن علوی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی آتا ہے۔ پھر شاہ رکن عالم ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ ابو الفتح شاہ رکن عالم ملتانی جو ہیں، یہ سلسلہ سہروردیہ کے بہت بڑے ولی اللہ ہیں۔ آپ شیخ صدر الدین سہروردی کے بیٹے اور خواجہ بہاءالدین زکریہ ملتانی کے پوتے ہیں۔ ابھی آپ 4 سال کے تھے کہ اپنے دادا شیخ بہاءالدین سہروردی کی دستار اٹھا کر اپنے سر پر رکھ لی۔ آپ کے والد صدر الدین نے بچے کو جھڑکا کہ یہ بے ادبی ہے۔ حضرت زکریہ ملتانی نے فرمایا، صدر الدین اسے کچھ نہ کہو، یہ اس کا حق ہے، اس نے اپنا حق حاصل کیا ہے، آج کے بعد یہ دستار اس بچے کی ملکیت ہوگی۔ تمہیں معلوم نہیں، یہ دستار مجھے حضرت خضر نے پہنائی تھی اور یہ میرے پوتے رکن عالم کی امانت ہے۔ تو یہ واقعہ بھی کتابوں میں آتا ہے۔ اسی طرح ایک اور میاں میر لاہوری رحمت اللہ علیہ کا بھی واقعہ ہمارے پاس آتا ہے۔ حضرت میر میاں سلسلہ قادریہ کے ایک بہت بڑے بزرگ ہیں۔ آپ کے دربار میں بادشاہ، امراء، اولیاء، علماء، صوفیہ سب حاضر ہوتے تھے۔ جہانگیر، دارا شکو، اورنگزیب، یہ ایسے جلیل القدر جو ہے شہنشاہ دروازے پر غلام بن کے کھڑے رہتے تھے۔ حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی، حضرت شاہ ابو المعالی، اسی طرح اور بہت سارے لوگ جو ہیں، جیسے حضرت ملا بدخشی جیسے اہل علم آپ کی مجالس میں حاضری دیتے۔ آپ کے ایک مرید خلیفہ میاں نتھا آپ کے جلی سے خاص تھے۔ ایک دن نتھا میاں دریائے راوی پر غسل کرنے اور اپنے کپڑے دھونے کے لیے گئے۔ یہ درویش دریائے راوی کے پانی میں بیٹھ کر اپنے کپڑے دھو رہے تھے۔ ان کے تھوڑی دور ایک اجنبی شخص بھی دریائے راوی میں بیٹھا اپنے کپڑے دھو رہا تھا۔ اس نے نتھا میاں کو کہا کہ لاؤ، میں تمہارے کپڑے دھو دیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، نہیں نہیں، میں اپنے کپڑے خود دھو لیا کرتا ہوں، کسی کو تکلیف نہیں دیتا۔ حضرت نتھا میاں رات اپنے پیر و مرشد میاں میر رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ مجلس میں لوگوں کے درمیان بیٹھے تھے تو آپ نے فرمایا کہ میاں نتھے، آج حضرت خواجہ خضر دریائے راوی میں تمہارے کپڑے دھونا چاہتے تھے، تم نے انکار کیوں کر دیا؟ عرض کی، حضور، میں تو آپ کے خیال میں غرق تھا، مجھے خضر کی ضرورت نہیں تھی۔